أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے یہ عرض کیا کہ اے عیسیٰ بن مریم، کیا آپ کا رب یہ کر سکتا ہے کہ وہ آسمان سے ہمارے پاس ایک دسترخوان اتار دے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس طرح کی نشانیاں طلب کرنے سے اگر تم لوگ مومن ہو تو اے میری قوم کے لوگو، اللہ سے ڈرو. یہ سن کر آپ علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ ہم نشانی طلب کرنے کے لیے یہ سوال نہیں کر رہے، بلکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم شکم سیر ہو کر خوب کھائیں اور ہم کو اچھی طرح آپ کی صداقت کا علم ہو جائے تاکہ ہمارے دلوں کو قرار آ جائے اور ہم اس بات کے گواہ بن جائیں تاکہ بنی اسرائیل کو ہماری شہادت سے یقین اور اطمینان قلب حاصل ہو جائے اور مومنین کا یقین اور بڑھ جائے اور کفار ایمان لے آئیں. آپ کی قوم کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں کچھ اس طرح دعا مانگی جس کا ترجمہ ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے ایک دسترخوان اتار کہ وہ ہمارے لیے عید ہو ہمارے پچھلوں کی، اور تیری طرف سے نشانی اور ہمیں رزق دے، اور تو سب سے بہتر روزی دینے والا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دسترخوان تمہیں اتار دوں گا، لیکن اس کے بعد بنی اسرائیل میں جو کفر کرے گا میں اس کو ایسا عذاب دوں گا کہ تمام جہان والوں میں سے کسی کو ایسا عذاب نہیں دوں گا. چنانچہ اللہ کے حکم سے چند فرشتے ایک دسترخوان لے کر آسمان سے اترے جس میں سات مچھلیاں اور سات روٹیاں تھیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرشتے دسترخوان میں روٹی اور گوشت لے کر آسمان سے زمین کی طرف نازل ہوئے، اور بعض روایتوں میں یہ بھی آیا ہے کہ ایک بہت بڑی مچھلی تھی جس میں کانٹا نہیں تھا اور اس میں سے روغن ٹپک رہا تھا، اور اس کے سر کے پاس نمک اور دم کے پاس سرکہ تھا، اور اس کے ارد گرد قسم قسم کی سبزیاں تھیں اور پانچ روٹیاں تھیں. ایک روٹی کے اوپر روغن زیتون، دوسری پر شہد، تیسری پر گھی، چوتھی پر پنیر، اور پانچویں پر گوشت کی بوٹیاں تھیں. دسترخوان کے ان سامانوں کو دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے ایک فرد شمون نے کہا، جو تمام قوم کا سردار تھا، کہ روح اللہ، یہ دسترخوان دنیا کے کھانوں میں سے ہے یا پھر آخرت کے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ نہ تو دنیا کے کھانوں میں سے ہے اور نہ آخرت کے، بلکہ اللہ تعالی نے اپنی قدرت کاملہ سے تمہارے لیے اس کھانے کو ابھی ابھی ایجاد فرما کر بھیجا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ خوب شکم سیر ہو کر کھاؤ، اور خبردار اس میں سے کسی قسم کی خیانت نہ کرنا، اور کل کے لیے ذخیرہ بنا کر نہ رکھنا. مگر بنی اسرائیل میں اس میں خیانت بھی کر ڈالی اور کل کے لیے ذخیرہ بنا کر بھی رکھ لیا. اس نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں پر یہ عذاب آیا کہ یہ لوگ رات کو سوئے ہوئے تو اچھے خاصے تھے، مگر صبح کو اٹھے تو مسخ ہو کر کچھ خنزیر اور کچھ بندر بن گئے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کی موت کے لیے دعا مانگی تو تیسرے دن یہ لوگ مر کر دنیا سے نیست و نابود ہو گئے، اور کسی کو یہ علم نہ ہوا کہ ان کی لاشوں کو زمین نگل گئی یا اللہ نے ان کو کیا کر دیا. اللہ تعالیٰ نے اس عجیب اور عظیم الشان واقعے کا تذکرہ قرآن مجید کی سورہ مائدہ میں کچھ اس طرح ارشاد فرمایا ہے، اور اسی واقعے کی وجہ سے اس سورہ کا نام مائدہ رکھا گیا، اور مائدہ عربی میں دسترخوان کو کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، عیسیٰ بن مریم نے عرض کی، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے ایک دسترخوان اتار کہ وہ ہمارے لیے عید ہو ہمارے پچھلوں کی، اور تیری طرف سے نشانی، اور ہمیں رزق دے، اور تو سب سے بہتر روزی دینے والا ہے. اللہ نے فرمایا کہ میں اسے تم پر اتارتا ہوں، پھر جو تم میں کفر کرے گا تو بے شک میں اسے وہ عذاب دوں گا کہ سارے جہان میں کسی پر نہ کروں گا.
मोहतरम कारीन हजरात, इस वाक्य से बहुत सी इबरतें और नसीहतें मिलती हैं कि हजरत अम्बिया अलैहिस्सलाम की मुखालफत और नाफरमानी कितना खौफनाक जुर्म असीम है। देख लीजिए कि बनी इसराइल ने जब अपने नबी अलैहिस्सलाम की मुखालफत और नाफरमानी करते हुए आसमानी दस्तरखान में खयानत की और कल के लिए जखीरा बनाकर रख लिया तो अजाब इलाही ने उनको खंसीर बनाकर दुनिया से इस तरह नेस्तो नाबूद कर दिया कि उनकी कब्रों का निशान भी बाकी ना रहा। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की अमानतों में खयानत करते हैं उन्हें इस होलनाक अजाब से इबरत हासिल करनी चाहिए और तौबा कर लेनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दिन की ताजा तरीन अपडेट्स के लिए चैनल पर मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। मुझे दीजिए इजाजत इस उम्मीद के साथ कि अगली बार एक और खूबसूरत वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज। अल्लाह पाक का आप सबका हाफिजों ने गहबान। वालेकुम अस्सलाम।